जिंदगी टेलीविजन पर प्रोग्राम फजले रबी में हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद है आप सब खुदामंद के फजल से अमनो अमान में होंगे, खुश होंगे। खुदा के कलाम का लफ्ज़ों में ढलना और इंसानों तक पहुंचना, फिर उस इल्हाम को, उस कलाम को समझना और बेहतर तौर से जैसे कलाम है उस तरह से समझना, ये नस्ल इंसानी में एक सिलसिला है जो आज तक चलता आ रहा है। तमाम मज़ाहिब या फ़लसफ़े या तालीमात जो आज पूरी दुनिया में हैं, वो ये ख्वाहिश करते हैं कि लोग उन तालीमात को, उन मज़ाहब के बारे में जानें और उसको अपनाएं, उसके पैरोकार बन जाएं। इसलिए तमाम मज़ाहब या तालीमात या फ़लसफ़े अपनी तालीमात को दूसरों तक पहुंचाते हैं, लेकिन एक नुक्ता बहुत अहम है कि ये ख्वाहिश तो सबके अंदर होती है कि उनकी बातें दूसरों तक पहुंचें, लेकिन बारहा ऐसा है कि खुद जो उस फ़लसफ़े या तालीम के पैरोकार हैं, वो उस तालीम के बारे में खुद जानने में कोताही करते हैं। और ये तकरीबन तमाम गुरोह या मकतबा फ़िक्र जितने इस दुनिया में हैं, सबका तकरीबन यही हाल है। इसीलिए खुदा इंसानों को मौके फराहम करता है और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं प्रोग्राम फजले रबी के लिए, जो लाइव शो है, जहां पर आप सबके पास मौका है कि आप भी अपने सवालात, आपका ताल्लुक चाहे किसी भी मजहब से, मकतबा फ़िक्र से क्यों नहीं है, आप सवाल कर सकते हैं और हम कलाम खुदा की रोशनी में कोशिश करते हैं कि उनके जवाबात दिए जाएं। और चूंकि मुख्तलिफ चैनल्स मुख्तलिफ मज़ाहब की तालीमात को फैला रहे हैं, बता रहे हैं, इसलिए दीन मसीहत पर भी बहुत से एतराज़ात और सवालात उठते रहे हैं और उठ रहे हैं, जिनके जवाबात देना हमारे लिए एक सादत भी है और हमारा फ़र्ज़ भी है। आज लाइव शो फजले रबी में सवालो जवाब का सिलसिला है और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं कि आज हमारे साथ बाइबल मुकद्दस के एक मुअल्लम जो दीन इस्लाम और दीन मसीहत पर गहरी नज़र रखते हैं, वो एक प्रोग्राम भी होस्ट करते हैं जिसका नाम है जिंदगी का कलाम। और आज मेरे लिए ये बहुत इज्जत और एहतराम है मेरे लिए, उनकी शख्सियत के लिए, कि आज वो मेरे साथ लाइव शो फजले रबी में मौजूद हैं और हम उनसे मुख्तलिफ सवालात जो दीन मसीहत या दीन इस्लाम के ताल्लुक से हैं उनसे पूछेंगे। और ईमान और उम्मीद है कि ये प्रोग्राम बहुत से लोगों के लिए, कौमों के लिए, कबीलों के लिए बरकत का बायस होगा। अगर आपके दिल में भी कोई सवाल है, जहन में कोई सवाल है, उलझन है, आप जरूर हमसे पूछ सकते हैं। हमारा टेलीफोन, हमारा ईमेल, स्काइप आपके सामने स्क्रीन पर है, तो आप देख सकते हैं। मैं नहायत एहतराम से उनको वेलकम करता हूं लाइव शो फजले रबी में, प्यारे भाई हुसैन इंद्रियास। हुसैन भाई, खुश आमदीद, कैसे हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर डैनियल साहब। ये मेरे लिए भी इज़्ज़त की बात है जो आपने मेहरबानी फरमाकर मुझे अपने इस बहुत अच्छे प्रोग्राम में दावत दिया, और मैं खुदावन का मशकूर हूँ और नाज़रीन का भी मैं मशकूर हूँ कि वो आपके इस प्रोग्राम को देखते हैं। और वाक़ईन मैं हमेशा आपके लिए और आपके प्रोग्राम के लिए और नाज़रीन के लिए दुआ करता हूं कि खुदावन हम सब से बातें करें, यही हमारा मकसद है। तो मैं आपका मशकूर हूं। जी, बहुत शुक्रिया हुसैन भाई। हम इस मौके से फ़ायदा उठाएंगे और कोशिश करेंगे कि जितने भी सवालात हैं वो हम आपसे पूछें। पहली बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं, दीन मसीहत के बारे में अक्सर मुख्तलिफ एतराज़ात हैं और जो हमारे इस्लामी उलमा हैं या हमारे इस्लामी बहन भाई हैं, वो ये कहते हैं कि हम 3 खुदाओं को मानते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप इस पर रोशनी डालिए कि क्या मसीही 3 खुदाओं को मानते हैं या वो एक वाहिद खुदा के
पैरोकार हैं, पूजा करते हैं, जिसके बारे में बाइबल कहती है कि वो वाहिद खुदा है। तो आप इस पर तफसील से आज रोशनी डालिए, ये आपका वक्त है। बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरे लिए खुशी की बाइस है, इज़्ज़त की बाइस है और बरकत की बाइस है कि खुदा ने मुझे ये मौका अता फ़रमाया है ताकि मैं खुदावन का मुक़द्दस कलाम इसका मुतालिया करूं और जो इसमें जो कुछ दी हुई है खुदा के बारे में, खुदाए वाहिद यकता के बारे में आप अजीज़ों तक पहुंचा सकूं। और डॉक्टर डैनियल साहब बहुत बहुत शुक्रिया इस सवाल का। इस सवाल के बारे में सबसे पहले मैं चाहता हूं कि सारे नाज़रीन को, चाहे आप मसीही हैं या गैर मसीही हैं, कोई फ़र्क नहीं, खुदा सारी कायनात का खालिक व मालिक है। वो हम सब का निजात दहिंदा है और वो चाहता है कि सभी इंसान उसकी तरफ लौट आएं। तो सबसे पहले डॉक्टर डैनियल साहब, मैं अजीज़ दोस्तों का तवज्जो पैदाइश की किताब, जो कि किताब मुक़द्दस में पहला किताब है और तौरात का भी पहला किताब है, उसके पहले बाब में और पहली आयत में जहां पर यह लिखा हुआ है, खुदा ने इब्तिदा में। आप कोई भी किताब ले ले, फ़लसफ़वी किताब हो, मजहबी या दीनी किताब हो या किसी की लिखी लिखाई किताब हो, तो आपको कभी ऐसे अल्फाज नहीं मिलेंगे खुदा और इब्तिदा एक साथ। तो खुदा यहाँ पर जो लिखा हुआ है खुदा, इससे मुराद है कि जो खुदा इलोहीम है, इब्रानी ज़बान में इलोहीम को हम जमा और मुफरद दोनों एंगल से देखते हैं। जमा इसलिए कि हम मसीही लोग कहते हैं कि खुदावन खुदा वाहिद खुदा तस्लीस में एक खुदा है और ये उसका कामिल माना हमें बख्शता है। तो जैसा कि आपने कहा कि हमारे मुसलमान अजीज़ दोस्त जो हैं, हमारे हमवतन जो हैं, वो हमेशा ये पूछते हैं कि क्या हम तीन खुदाओं की परस्तिश करते हैं। तो खुदा का कलाम नए और पुराने अहदनामे में ये हमें फरमाता है कि ए इस्राइल सुन, हमारा खुदावन खुदा एक खुदा है, दो नहीं, तीन नहीं, एक खुदा है। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ, खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया, यानी कि एक वाहिद खुदा वो खालिक व मालिक कायनात है। और ज़मीन वीरान और सुनसान थी और गहराव के ऊपर अंधेरा था। और फिर यहाँ फिर से खुदा की रूह पानी, खुदा की रूह पानी की सतह पर जुनबिश करती थी। और फिर तीसरे आयत में लिखा, और खुदा ने तकल्लुम फरमाया, यानी खुदा ने कहा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदावन ने तकल्लुम फरमाया कि रोशनी हो जाए, तो रोशनी हो गई। उसके बाद हम पहले बाब में खिलकत को देखते हैं कि खुदावन ने कैसे अपने कुदरत कलाम को लेकर उसने कहा कि हो जाए और सब ये चीज़ें हो गई, सब ये चीज़ें पैदा हो गई। तो खुदावन के मुक़द्दस कलाम में उसके पहली किताब पहले बाब में 1, 2 और 3 आयत में हम खुदावन खुदा को मुसल्लस पाते हैं, तस्लीस में पाते हैं। हालांकि तस्लीस जो हर्फ है वो किताब मुक़द्दस में नहीं है, ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं जिसे हम कहें ये तस्लीस यहाँ पर लिखा हुआ है। मगर खुदा के कलाम को जब हम पढ़ते हैं तो खुदा का कलाम चीखों पुकार कर कहता है कि खुदावन हमारा खुदा तस्लीस में वाहिद है, वाहिद खुदा है। बहुत शुक्रिया हसन भाई। यहाँ पर मैं माजरत के साथ रोकूंगा, आपने लफ्ज़ तस्लीस का जिक्र किया। जी हाँ। तो आप ये भी हमें बताइए कि ये जो लफ्ज़ तस्लीस है ये फिर कैसे मसीहत में दाखिल हुआ अगर ये बाइबल में नहीं है, और इसका मतलब भी प्लीज़ बताइए और जारी रखिए। बिल्कुल, अगर हम तस्लीस की बात करते हैं तो आप ये कागज़ देखें, अगर आप इसको तिकोन बनाएं तो ये एक तिकोन है, 3 तिकोन नहीं, मगर इसके 3 कोने हैं, इसीलिए हम इसको तिकोन कहते हैं। तस्लीस जो है ये
عربی زبان ہے، اگر ہم اس کو اردو میں یا ہندی میں ڈھالیں تو یہ تکون بن جاتا ہے. تکون یعنی تین کونے، تین کونے. مگر یہ ایک تکون ہے، تین تکون نہیں ہے، مگر اس کے تین کونے ہیں. جی بالکل. میں یہ چاہتا ہوں کہ عزیز دوستوں سے یہ پوچھوں کہ کیا آپ کو یہ معلوم ہے کہ علمی اعتبار سے یعنی سائنسی اعتبار سے ڈاکٹر ڈینیل صاحب جب آپ گھر میں جاتے ہیں، دوستوں سے ملتے ہیں، یہاں میرے سامنے اور کیمرہ والوں کے سامنے ہیں، تو یہ سب لوگ آپ کو ایک ڈاکٹر ڈینیل دیکھتے ہیں یا تین؟ ایک ہی آپ ایک ڈاکٹر ڈینیل ہیں اور میں ایک حسین اندریاس ہوں، دو یا تین نہیں. جی بالکل. مگر حقیقت یہ ہے کہ سائنسی لحاظ سے بھی اگر ہم اس کو لے لیں تو انسان کو خداوند نے مرکب کیا ہوا ہے تین اجزاء سے. ہم ایک ہیں، جز تین ہیں. درست بات ہے. آپ کی جسامت ہے، ہم آپ کو دیکھ سکتے ہیں، پہچان سکتے ہیں، چاہے آپ دور ہوں، نزدیک ہوں، ویڈیو کانفرنسنگ میں ہوں، تبھی ہم کہتے ہیں کہ ایک بھائی ڈینیل ہیں. مگر آپ بھائی ڈینیل میں روح بھی ہے. جی بالکل. اور آپ بھائی ڈینیل میں جان بھی ہے. ہندی میں اسے کہتے ہیں کہ آپ میں دیہ ہے، آپ میں پران ہے اور آپ میں آتما ہے. انگریزی میں کہتے ہیں آپ میں باڈی ہے، اسپرٹ ہے اور سول ہے. تو یہ تین چیزیں جو ہیں اس سے ہم مرکب ہیں، خداوند نے یہ تعیین کیا ہوا ہے. حالانکہ جب ہم تثلیث کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ خداوند تثلیث میں واحد ہے، خداوند کی پہچان کو ہم عقل انسانی، حکمت انسانی یا انسانی فلسفے یا الفاظ سے ہم کبھی پہچان نہیں پائیں گے. تو اس کی مکمل پہچان کو اگر ہم جانیں تو بہتر ہوگا کہ ہم اس دنیا کو ترک کریں، مر جائیں اور خدا کے حضور میں ٹھہریں، اور خداوند پھر ہمیں سمجھائے گا کہ بھائی میں کیسے تثلیث میں ہوں. تو جناب ہم نہیں چاہتے کہ لوگ مار کر سمجھیں، اسی لیے آپ کو بلایا ہے. ہاں جی، تھوڑا سا سمجھائیے ذرا. اسی وجہ سے مگر خدا نے طبیعت میں خدا نے اس طبیعت میں، اس کائنات میں ہمارے لیے بہت سی چیزیں رکھی ہوئی ہیں جسے ہم پڑھ کر سمجھ کر یہ دلیل دے سکتے ہیں کہ تثلیث حقیقت ہے. جیسا کہ آپ بھائی ڈینیل صاحب، آپ جسم ہیں، آپ روح ہیں اور آپ جان ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ کے جسم کو جان سے الگ کیا جائے تو آپ ڈاکٹر ڈینیل نہیں رہیں گے. آپ کو کہیں گے آن جہانی ڈاکٹر ڈینیل، یعنی آپ نہیں رہیں گے. اگر روح کو جسم سے جدا کیا جائے تب بھی وہی ہے. روح کا کام جان کا کام نہیں، جان کا کام جسم کا کام نہیں، جسم کا کام روح کا کام نہیں، مگر یہ تینوں ایک ہو کر ایک شخصیت کو ابھارتا ہے، اور آپ کو ہم ڈاکٹر ڈینیل کے نام سے پھر جانتے اور پہچانتے ہیں. اسی وجہ سے تو ذات الہی خداوند کو بھی ہم اسی اینگل سے اگر دیکھیں تو کلام مقدس میں یہ واضح ہے. باب اول میں 1، 2 اور 3 آیات میں یہاں پر ہم پڑھتے ہیں کہ خدا نے ابتدا، یہاں پر خدا سے مراد، الوہیم سے مراد ہے خدا باپ. اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، اور زمین ویران اور سنسان تھی اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا. پھر خدا کی روح، یہاں پر روح مقدس، جیسا کہ میں نے پہلے کہا ڈاکٹر ڈینیل صاحب کہ کیا آپ کا روح کسی اور کا روح ہے یا آپ کا روح ہے؟ بالکل. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا روح بھی آپ ہی کے شخصیت میں ہے. تو آپ کی شخصیت سے جدا ہو کر آپ کا روح ہو نہیں سکتا، یہ ناممکن ہے. اگر آپ کے روح کو آپ سے الگ کیا جائے تو آپ آن جہانی کہلائیں گے. اسی طرح خدا اور اس کا روح الگ ہو ہی نہیں سکتا. خدا کا روح بھی خدا ہے. اور پھر یہاں پر آگے جب ہم جائیں گے تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی اور خدا نے تکلم فرمایا، کہا، تکلم فرمایا. جب آپ بات کرتے ہیں، جب آپ تکلم فرماتے ہیں، جب آپ خدا کا کلام اس
प्रोग्राम, इस खूबसूरत प्रोग्राम से लोगों तक पहुंचाते हैं तो आपकी आवाज़, आपकी बातनी आवाज़ और आपकी सुनी सुनाई आवाज़ लोगों तक पहुंचती है। तकल्लुम जो है, कलाम जो है, वो बातिनी होता है, क्योंकि अगर एक गूंगे को देखें, गूंगा बोल नहीं सकता, मगर वो अपने बातिनी कलाम को इशारों में समझाता है। इसका मतलब है कलाम हमारा हिस्सा है, कलाम हम में है और वही कलाम हम खुद हैं। आपको मैं थोड़ा सा रोकूंगा यहाँ पर। जी हाँ। आप ये बताना चाह रहे हैं कि जो कलाम है वो अंदर है और अंदर से बाहर आता है, बाहर से कलाम जो है वो कलाम नहीं हो सकता, कलाम वही है जो आपके अंदर से है। ये बात नहीं है, आपका हिस्सा है, ये आपसे कभी जुदा हो ही नहीं सकता। क्योंकि अगर आप बातें करेंगे, तकल्लुम फरमाएंगे, तो आपके बातों को अगर मैं कहूं कि भाई आपकी ये जो बातें हैं, आपकी बातें, ये आपकी आवाज़ नहीं किसी और की आवाज़ है, तो ये तमस्खुर होगा, ये मखौल होगा, जैसे कि पंजाबी में कहते हैं। नहीं, आपका कलाम आपका हिस्सा है और आपसे जुदा हो ही नहीं सकता। और इसी तरह से जब हम यहाँ पर पढ़ते हैं कि खुदा ने तकल्लुम फरमाया, खुदा ने कहा कि रोशनी हो जाए और रोशनी हो गई, तो खुदा ने कायनात को अपनी कुदरत कलाम से तख्लीक किया। तो यहाँ पर हम खुदा बाप, खुदा रूह और खुदा कलाम को देखते हैं, खुदा कलाम को देखते हैं। और यही खुदा कलाम जो है, जब हम नए अहदनामे में जाते हैं, अगर नाज़रीन आपके पास अगर खुदा का मुक़द्दस कलाम अब है, तो मैं आपसे ख्वाहिश करता हूँ, मेरी ये ख्वाहिश है कि आप यूहन्ना की इंजील में जाएं और उसके पहले बाब को हम कुछ देखते हैं कि खुदा का मुक़द्दस कलाम हमें क्या फरमाता है इस खुदा के कलाम के बारे में। हमने देखा कलाम के पहले हिस्से में कि खुदा ने इस खिलकत को कुदरत कलाम से बनाया, वो इसी तरह से हमारा खालिक है। और फिर यूहन्ना की इंजील में उसके पहले बाब में हम यूं देखते हैं, इब्तिदा में क्या था? कलाम था। और कलाम किसके साथ था? खुदा के साथ था, यानी खुदा से अलग कभी नहीं। और फिर हम पढ़ते हैं और कलाम क्या था? खुदा था। अब मैं चाहता हूं नाज़रीन से, ये जो तीसरा हिस्सा है, और कलाम खुदा था, और कलाम खुदा था, जब हम यूनानी ज़बान में हम पढ़ते हैं तो ये कुछ अलग सा है, क्योंकि ग्रामरी तौर पर ग्रामर को ठीक करने के लिए उर्दू में, फ़ारसी में, अंग्रेज़ी में हम अपने ढंग से कलमात को यूं देते हैं, मगर यूनानी ज़बान में कुछ यूं है, एन अर्खे एन हा लागास, इब्तिदा में कलाम था, काय हा लागास एन प्रास्टांथियन, और वो कलाम खुदा के साथ था। अब गौर फरमाएं, तीसरे हिस्से में यहां पर उर्दू में लिखा है और कलाम खुदा था। ये ग्रामरी तौर पर उर्दू में ठीक बैठता है कि वो और कलाम खुदा था, मगर यूनानी ज़बान में ये कलाम से शुरू नहीं बल्कि खुदा से शुरू होता है। पहला दो हिस्सा वो कलाम से, तीसरा हिस्सा जो है वो खुदा से शुरू। काय थियोस, थियोस से मानी है खुदा, काय थियोस एन होलोगस, यानी खुदा खुद वो कलाम था। यहां पर दूध का दूध, पानी का पानी, यानी जो कलाम जिसकी कुदरत से खुदावन ने इस दुनिया को बनाया, खुदा के कलाम में हम पढ़ते हैं वो कलाम खुदा से जुदा हो ही नहीं सकता और खुदा खुद वो ही कलाम है। जी, बहुत शुक्रिया हुसैन भाई, आपने इस बात को खोला। लेकिन मैं यहाँ पर आपसे ये भी पूछना चाहता हूँ कि जब हम सूरत मरियम को देखते हैं तो वहाँ पर हमें पता चलता है जब्राइल है, वो आता है मुकद्दसा मरियम के पास कि वो खुदा ने उसको भेजा। वो वहाँ पर यह भी लिखा है कि रूह जो है वो मरियम के पेट में डाला गया। और फिर लिखा है कि कलमा मुजस्सम हुआ। तो वहां पर हमें खुदा भी नजर आ रहा है, रूह भी नजर आ रहा है और कलमा भी नजर आ रहा है। तो हमारे मुसलमान बहन भाई इसको इस निगाह से क्यों नहीं देख सकते? इसलिए कि हमारे जो मुसलमान अजीज दोस्त हैं, जो हम चाहते हैं कि वो हमारे भाई बहन बने खुदावन यीशु मसीह में। मैं खुद मुसलमान था बचपन से लेकर
यानी तवल्लुद से लेकर यानी जन्म से लेकर 25 बरस तक मैं मुसलमान था। मैं 3 मदरसों में पढ़ा हूँ और मेरी भी यही मुश्किल थी कि भाई मैं कैसे इसको मानूं, इसके मतलब क्या हैं। हकीकत में अगर आप दुरुस्ती से वो पढ़ें तो जो मुसलमान मुअल्लिमीन हैं, जो उलमा हैं, वो कहते हैं जो रूहुल कुदस का लफ्ज़ वहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, वो कहते हैं कि ये जिब्राइल थे, ये जिब्राइल थे। अब कुरान क्या कहता है इससे मेरा कोई लेन देन नहीं, क्योंकि मेरे पास कुरान से कहीं बरसों पहले, कुरून पहले, कई 100 साल पहले खुदा ने अपने कलाम को मुकम्मल तौर पर मेरे हाथ में दिया हुआ है और मेरा मुकम्मल एतमाद है इस कलाम पर। और खुदा ने अपनी हिकमत, अपनी कुदरत और अपनी ख्वाहिश से इस कलाम को मेरे हाथों में दिया हुआ है, बंदे हकीर इंसानों के हाथों में दिया हुआ है, ताकि ये मेरे लिए रोशनी हो और इसको लेकर मैं सब कुछ को परखूं, जानूं कि खुदावन क्या फरमाता है। तो वहां पर जब आपने कहा कि सूरह मरियम में यूं दिया हुआ है, तो सबसे पहले मैं ये ख्वाहिश करना चाहता हूं लोगों से कि खुदा के हकीकी कलाम को पढ़ें और खुदा के हकीकी कलाम में वाज़ेह तौर पर दिया हुआ है कि खुदा का रूह खुद खुदा है। इसीलिए मैं चाहता हूं कुछ और आयात जो चौथे बाब में, यूहन्ना की इंजील चौथे बाब में यहां पर दिया हुआ है, ये वाज़ेह करूं कि खुदावन यीशु मसीह हमारे जो आका हैं, जो खुदावन का कलमा है इससे मुराद है आका यानी मालिक, मालिक क्यूरियोस ये लफ्ज़ है। तो यहाँ पर खुदावन यीशु मसीह जो सामरी औरत है। हाँ जी, इस आयत पर जाने से पहले एक और बात मैं वाज़े करना चाहता हूँ जो आपने मेरे उल्मा बहन भाई सुन रहे हैं। आपने फरमाया कि वो कहते हैं जब्राइल रूहुल कुद्स है। जी हाँ। लेकिन जब आप उन आयात को पढ़ते हैं, चूंकि मैं तो तालिब इल्म हूँ, आप तो मुअल्लिम हैं, मैं तो सीखता हूँ, वहां पर जब्राइल अगर रूहुल कुद्स है तो फिर जो मरियम के बातन में रूह डाली गई है उसको क्या कहेंगे? ये एक ऐसा नुक्ता है जो समझना चाहिए। हाँ, तो बिल्कुल, आप बिल्कुल, दो रूहुल कुद्स तो नहीं हो सकते ना। बिल्कुल। अगर आप सही तरीके से कुरान को पढ़ें, अरबी में कुरान को पढ़ें, तो वहां पर जिब्राइल का नाम नहीं है, वहां पर रूह है, रूह है। मगर जो तफसीर करने वाले हैं, मुफस्सिरीन जो हैं, वो जब तफसीर करते हैं तो वो खुदा के रूह को जिब्राइल का नाम देते हैं। तो दो रूह हुए, यानी हकीकत में जिब्राइल नहीं, रूह है। जिब्राइल जिब्राइल है और रूह रूह है। और मैं ये बताना चाहता हूँ, आपने ये क्योंकि ये मौजू लाया, तो मैं चाहता हूँ कि लूका की इंजील में जाएं तो यहाँ पर वो वाज़ेह होता है हकीकत में। तो वो जो चीज़ें हैं मेरे हिसाब से हकीकत में वो जो दास्तान हकीकी, दास्तान सच्चाई है, वो यहाँ पर दर्ज है। यीशु की पैदाइश की जो बशारत दी हुई है लूका की इंजील पहले बाब में हम पढ़ते हैं 26 आयत से लेकर अगर हम पढ़ें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदावंद जी, हमारा मालिक व खालिक खुदा बाप अपने फरिश्ते जिब्राइल को भेजता है कुंवारी मरियम के यहाँ जी। तो यहाँ पर लिखा है 6ठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता, वाज़ेह तौर पर क्या, जिब्राइल फरिश्ता, वाज़ेह तौर पर जिब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर जिसका नाम नासिरा था एक कुंवारी के पास भेजा गया जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी और उस कुंवारी का नाम मरियम था। फिर हम पढ़ते हैं और फरिश्ते, किसने? फरिश्ते ने यानी जिब्राइल ने उसके पास आकर कहा सलाम तुझ पर फजल हुआ है, खुदावन तेरे साथ है। कौन तेरे साथ है? खुदावन तेरे साथ है। और इस कलाम से बहुत घबरा गई मरियम, सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ते ने उससे कहा ऐ मरियम खौफ न कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है, और देख तू हामिला होगी और तेरे यहाँ बेटा होगा, उसका नाम यसुर रखना। तो पैगाम लाने वाला कौन है?
فرشتہ ہے. جی بالکل. خدا نے اس فرشتے کو بھیجا ہے اور اس فرشتے کا نام کیا ہے؟ جبرائیل. وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا کیا کہلائے گا؟ بیٹا کہلائے گا. بیٹا. یہاں پر ہم نے باپ کو دیکھا. اب ہم نے ایک پیامبر، پیغام لانے والے ایک فرشتے کو ہم نے دیکھا، جبرائیل. تو وہ کہتے ہیں کہ خدا نے مجھے بھیجا ہے اور تیرے ہاں بیٹا ہوگا اور وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا اور خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا. اور بعد میں ہم پڑھتے ہیں مریم نے فرشتے سے کہا یہ کیوں کر ہوگا جبکہ میں کسی مرد کو جانتی نہیں، یعنی میں نے ہم بستری نہیں کی ہوئی ہے، حالانکہ نامزد ہوں میں، منگنی میری ہوئی ہے، مگر میں پاکیزہ ہوں. اور فرشتے نے جواب دیا، اس سے کہا کیا؟ روح القدس. فرشتے نے جو جبرائیل ہے اس نے یہ نہیں کہا کہ اس نے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا. میں تجھ پر نازل نہیں ہوں گا، روح القدس تجھ پر نازل ہوگا. روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی. جی. سایہ ڈالے گی. تو یہاں پر خدا کے مقدس کلام میں یہ واضح طور پر دیا ہوا ہے کہ جبرائیل صرف پیام لانے والا ایک فرشتہ تھا اور اس نے کہا کہ خدا کا جو حقیقی روح ہے، جو خود خدا ہے، اس کی قدرت سے یہ بیٹا تیرے گھر میں جنے گا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا. اور میں عزیز دوستوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یسوع کا مطلب ہے خداوند نجات دینے والا. اب میں چاہتا ہوں کہ یوحنا کی انجیل، جہاں میں جانا چاہتا تھا پہلے، آپ نے سوال پوچھا اور یہ اچھا سوال تھا، خوبصورت سوال تھا. چوتھے باب میں، یوحنا کی انجیل چوتھے باب میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ یہ روح کون ہے. کیونکہ فرشتوں کو خدا نے بنائے جیسے کہ انسانوں کو خدا نے بنایا، جیسے کائنات کو خداوند نے اس کی تخلیق کی، فرشتوں کو بھی بنایا. مگر روح جو ہے وہ کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح یہ خود سامری عورت کو یہ اس کا درس دیتا ہے. یہاں پر یسوع نے اس سے کہا کہ اس سامری عورت، میری بات کا یقین کرو کہ وقت آتا ہے کہ تم نہ تو اس پہاڑ پر باپ کی پرستش، کس کی پرستش؟ باپ کی پرستش، یعنی خدا بیٹا باپ کی گواہی دیتا ہے یہاں پر. اسی لیے ہم کہتے ہیں حالانکہ تثلیث جو حرف ہے وہ کہیں نہیں، مگر پکار کر کہتا ہے کہ خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح. اور اس آیات میں ہم خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح کو ایک ساتھ پھر سے دیکھتے ہیں. یسوع جو خدا بیٹا ہے، جس کے بارے میں ہم نے پڑھا لوقا کی انجیل میں کہ وہ فرزند حضرت اعلیٰ کہلائیں گے، یعنی خدا کا بیٹا کہلائیں گے. اور وہی یسوع جو خدا کا بیٹا ہے، اس نے کہا کہ اے عورت میری بات کا یقین کرو، وہ وقت آتا ہے کہ تم نہ تو اس پہاڑ پر باپ کی پرستش کرو گے اور نہ یروشلم میں تم جسے نہیں جانتے اس کی پرستش کرتے ہو. ہم جسے جانتے ہیں اس کی پرستش کرتے ہیں، کیونکہ نجات یہودیوں میں سے ہے. مگر وہ وقت آتا ہے، بلکہ ابھی ہے، سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کیا کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے. اور 24 آیت یہاں پر کلیدی آیت ہے. جی بالکل. اس کی کنجی ہے. یہاں پر لکھا ہوا ہے خدا کیا ہے؟ روح ہے. خدا کیا ہے؟ روح ہے. میں اس کی بھیک مانگتا ہوں آپ لوگوں سے کہ خدا کے کلام کو پڑھیں، کیونکہ خدا کے کلام میں قدرت ہے اور یہ ہمیں سمجھاتا ہے. آپ نے کبھی کسی کتاب، کسی فلسفے، کسی بھی دینی، مذہبی یا انسانی لکھی ہوئی چیزوں میں یہ کبھی نہیں پائیں گے کہ وہ کتابیں یہ کہیں کہ مجھے چکھ کر دیکھیں کہ میں بھلا ہوں. خدا کا کلام وہ واحد کلام ہے، یہ فرماتا ہے کہ چکھو اور جانو کہ خداوند بھلا ہے. تو خداوند کے بھلے کلام کو، خداوند کے بھلے کلام کو پڑھیں. اس میں واضح دیا ہوا ہے کہ خدا روح ہے. خدا روح ہے. اسی وجہ سے ضروری ہے کہ اس کے پرستار جو اس کی عبادت کرتے ہیں وہ روح اور سچائی سے خداوند کی پرستش کریں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح
اس ڈسکورس میں جو کہ ہم یوحنا کی انجیل تیسرے باب میں پاتے ہیں یہاں پر خداوند یسوع مسیح نیکودیمس سے سوال و جواب کرتے ہیں. نیکودیمس سے ان سے کچھ پوچھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں 5 آیت سے لے کر 8 آیت تک اس کا جواب ہے. جی پہلے آپ اس آیت پر جائیں، میں یہاں پر آپ کو معذرت کے ساتھ روکوں گا. ایک مشکل ہے. آپ نے فرمایا خدا باپ ہے، خدا بیٹا ہے، خدا روح القدس ہے، اور آپ نے ریفرنس دیے اور تفصیل سے آپ نے بتایا. لیکن ایک مشکل پیدا ہو جاتی ہے، اس کو میں چاہوں گا کہ آپ تفصیل کے ساتھ اس پر روشنی ڈالیے اور پھر ہم آگے بڑھیں گے. وہ یہ ہے، عربی میں تو بات نہیں کر سکتا، لیکن کچھ میں نے سیکھی ہے. لم یلد و لم یولد، وہ نہ پیدا ہوا ہے نہ اس سے کوئی جنا گیا ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں وہ باپ، بیٹا اور روح القدس ہے. یہ دوسری جگہ پر لکھا ہے وہ نہ باپ ہے نہ اس سے کوئی جنا گیا ہے. تو میں چاہوں گا، آپ معلم ہیں، استاد ہیں، اس بات کو کھولئے، چونکہ بہت سے لوگوں کی تشنگی رہ جائے گی اگر یہ بات یہاں پر آپ نے ایڈ نہ کی. بالکل یہ ہم قرآن میں پڑھتے ہیں، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد لم یولد ولم یکن له کفوا احد. یعنی قل هو اللہ احد، کہو کہ خدا واحد وحدانیت میں ہے. یہاں پر خدا کا اتحاد ہے. بہت سے لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ یہاں پر وحدانیت سے مراد ہے اتحاد. تو یہاں پر یہاں تک کہ انجانے میں بھی وہ تثلیث کو لاتے ہیں مگر پھر اس کی نفی کرتے ہیں. اللہ الصمد یعنی خدا جو ہے وہ ابدی ہے، ازلی و ابدی ہے. لم یلد لم یولد ولم یکن له کفوا احد سے مراد ہے کہ وہ کسی سے جنا نہیں، کسی کو جنم دیتا نہیں، اور اس کا کوئی ہم بستر یا اس کا کوئی رفیق نہیں. یعنی اگر وہ میاں ہے تو اس کی بیوی نہیں. تو یہ مغالطہ جو ہے انسانوں کے ذہن میں اس وجہ سے آئی ہے کہ لوگوں نے خدا کے حقیقی کلام کو نہیں پڑھا ہے. اور بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں، کیونکہ عالم اسلام میں یہ واضح ہے کہ خدا کا جو خدا کا کلام ہے یہ تغییر دیا ہوا ہے اور یہ اب قابل اعتبار نہیں ہے. تو میں اس سلسلے میں جو زبور شریف اس کا جو 12واں باب ہے، یہاں پر میں عزیز دوستوں کا توجہ مبذول کرانا چاہوں گا، کیونکہ یہاں پر خدا کے کلام نے ہمیں خدا کا جو کلام ہے ہمیں یہ واضح فرماتا ہے کہ خدا کے کلام کو کوئی تغییر نہیں دے سکتا. خدا کا کلام جو ہے یہ لا تغیر ہے. 6 آیت میں 12 باب زبور شریف، خداون کا کلام کیا ہے؟ پاک ہے، یعنی مقدس ہے. جیسا خدا خود مقدس ہے وہ اس کا کلام بھی مقدس ہے. اور پھر لکھا ہوا ہے اس چاندی کی مانند جو بھٹی میں مٹی پر تائی گئی اور 7 بار صاف کی گئی ہو. یعنی یہ اتنا مقدس ہے کہ ہماری حکمت اور ہمارے عقل سے بالا ہو کر. جیسے کہ ہم قال زمین کو دیکھتے ہیں، قال زمین میں وہ آتش ہے، وہ آگ ہے کہ سائنسدان لوگ جو ہیں وہ تحقیق کرتے ہیں کہ ناممکن ہے کہ ہم وہاں پر جائیں، کیونکہ وہ آگ جو ہے وہ سورج کی آگ سے بھی بڑھ کر ہے. تو خدا کا کلام ایسا پاک ہے کہ اس کو اگر ہم چاہیں کہ تغییر لائیں، تبدیل کریں، تو ہم جل جائیں گے. ناممکن ہے، یہ ناممکن ہے. اور یہاں پر لکھا ہے اس چاندی کی مانند جو بھٹی میں تائی گئی ہو اور 7 بار صاف کی گئی ہو، تو ہی اے خداون ان کی حفاظت کرے گا. تو خداون کے کلام کا محافظ کون ہے؟ خدا خود ہے. جب خدا کسی چیز کا محافظ ہو تو کسی میں کون سی وہ قدرت ہے کہ وہ خدا کے کلام کو تغییر دے، تبدیل کرے؟ تو خدا کا کلام لا تغیر ہے، اور اس لا تغیر کتاب کو لے کر ہم اس کی گواہی دیتے ہیں کہ آپ اس سے بڑھ کر کے آپ کسی فلسفے کو، کسی اور دینی کتاب کو پڑھیں، سب سے پہلے خدا کے کلام کو پڑھیں جو لا تغیر ہے. خدا لا تغیر، خدا کا لا تغیر کلام. اور اس کی روشنی میں ہم یہ سب کہتے ہیں کہ تثلیث جو ہے وہ بار بار خدا کے کلام میں دیا ہوا ہے، اور جو خدا کے کلام میں دیا ہوا ہے وہی سچ ہے. اس سے بڑھ کر کوئی اور سچائی ہے ہی نہیں.
जी, बहुत शुक्रिया। तो आप जो आयत पर आप अभी चाह रहे थे कि गौर किया जाए, जी तो हाँ। उस तरफ हम आगे बढ़ते हैं। जी हाँ। तो फिर हम जाएंगे यूहन्ना की इंजील में, जहाँ पर हमने ये पढ़ा, खुदावन यीशु मसीह की अपनी गवाही है। तो उसने कहा कि खुदा जो है वो रूह है, जो खुदा के परस्तार हैं, जो परस्तिश करने वाले हैं, इबादत करने वाले हैं, आबिद हैं, वो खुदा को रूह और सच्चाई में परस्तिश करें। और फिर खुदावन यीशु मसीह फरमाते हैं, जब इस डिस्कोर्स में जब वो तालीम देते हैं, निकोदेमस रात को वो खुदावन यीशु मसीह के पास आते हैं, वो कहते हैं कि मैं जानता हूं कि आप खुदा की तरफ से आए हैं। और खुदावन यीशु मसीह जवाब देने से वो फिर उनसे सवाल जवाब करते हैं। ये खुदावन का हमेशा एक अजीब डिस्कोर्स है, एक अजीब तालीम है। यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूँ, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो, वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। पानी और रूह से, पानी से मुराद यहाँ पर ये है पाकीज़गी, यानी जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो उसमें हम डूब जाते हैं और वापस आते हैं, यानी हम मरते हैं दुनिया के लिए और जिंदा होते हैं खुदा के लिए। जब हम खुदा के फर्जंद न हो, खुदा को तस्लीम न करें और खुदा के रूह से पैदा न हो, हमारा जन्म न हो, तो ये नामुमकिन है कि हम खुदा की बादशाही में दाखिल हो। तो यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह फिर खुदा की रूह को यहाँ पर लाते हैं, पानी और रूह से पैदा न हो, क्योंकि खुदा का जो रूह है उसका काम है तवल्लुद देना, यानी जन्म देना, यानी खुदावन यीशु में नया जन्म देना, नई पैदाइश हमारे लिए देना। ये खुदावन रूह का काम है। खुदावन बेटे का काम है कि उसने वो किफारा दिया सलीब पर हमारे लिए, उसने अपना खून बहाया, क्योंकि खून के बहने के बगैर निजात नामुमकिन है। खुदा बाप का काम है कि वो सब चीज़ों की निगरानी करता है और वो हमसे इतना मोहब्बत करता है कि अपने इकलौते बेटे से भी दरेग नहीं करता हमारी निजात के लिए। तो ये काम है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो, खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। जो जिस्म से पैदा हुआ हो, यहाँ पर लिखा है, वो क्या है? जिस्म है। और जो रूह से पैदा हुआ है वो क्या है? रूह है। तो इससे मुराद है कि हम जब खुदा के रूह से पैदा होते हैं तो ये जिस्मानी मामला नहीं है। और इसी तरह खुदावन यीशु मसीह का जो तवल्लुद है, जो उसका पैदा होना, हम इंसानों के बीच में आना, वो जिस्मानी बातें नहीं बल्कि ये रूहानी बातें हैं। ये रूहानी, ऐसा नहीं कि खुदा ने किसी से शादी कर ली और एक बेटा जना, नहीं, ये खुदा की कुदरत, क्योंकि वहां पर फरिश्ता फरमाते हैं कि खुदा का रूह आप पर नाजिल होगा। तो जो बेटा आपसे जनेगा वो खुदावन का फर्जंद, खुदावन का बेटा कहलाएगा, फर्जंद हजरत आला कहलाएंगे। और फिर यहाँ पर लिखा है, जो जिस्म से पैदा हुए हैं जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ वो रूह है। ताज्जुब न करके मैंने तुझसे कहा, तुम्हें नए सिरे से पैदा होना जरूरी है। नए सिरे से यानी रूहानी सिरे से, रूह खुदा के रूह से पैदा होने से हुआ। और यहाँ पर फिर लिखा हुआ है, हवा जिधर चाहती है चलती है, तो उसकी आवाज सुनता है मगर नहीं जानता कि वो कहाँ से आती है और कहाँ को जाती है। जो कोई रूह से पैदा हुआ हो भी ऐसी है। और फिर पहले बाब में, यूहन्ना की इंजील और उसका पहला बाब, उसमें हम पढ़ते हैं कि हमारा जो जन्म होता है, हमारा जो सानी जन्म होता है, हमारी नई पैदाइश जो होती है वो खुदा से होती है। यहाँ पर खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि जो रूह से तवल्लुद होता है, पैदा होता है, वो रूहानी है, वो रूह है। और फिर पहले बाब में हम यूं पढ़ते हैं, वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीले से पैदा हुई। वो कौन है? कलाम, खुदा का कलाम। वो, और फिर यहाँ पर लिखा, वो और दुनिया ने उसे नहीं पहचाना, वो अपने घर आया वादे के मुताबिक, अपने घर अपनों ने उसे कबूल नहीं किया। लेकिन जितनों ने, चाहे वो यहूदी हो या गैर यहूदी, पहला हिस्सा वो गैर यहूदियों के लिए है, दूसरा हिस्सा यहूदियों के लिए, जितनों ने उसे कबूल किया उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का, खुदा किसके फर्जंद होने का? खुदा के फर्जंद होने का हक बख्शा यीशु मसीह में, जिन्होंने उस पर ईमान लाया, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। अब 13 आयत जी।
وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہش سے، جی نہ انسان سے، یہاں پر نہ انسان سے انسانی عقل و حکمت یا فلسفے یا دینی و مذہبی کتابوں کے مطابق نہیں. جی. آپ مذہبی کتابوں سے نہ جائیں، آپ خدا کے کلام کو پڑھیں. اس سے مراد ہے نہ انسان کے ارادے سے، بلکہ کس سے پیدا ہوئے؟ خدا سے پیدا ہوئے. خداوند یسوع مسیح نے تیسرے باب میں کیا کہا؟ 6 آیت میں، جو جسم سے پیدا ہوئے وہ جسم ہے، جو روح سے پیدا ہوئے روح ہے، اور وہ روح کے کیا ہے یہاں پر؟ خدا خود ہے. خدا خود ہے. تو تثلیث جو ہے یہ پکار کر کہتا ہے کہ خداوند واحد تثلیث میں موجود ہے. اسی وجہ سے ہم تثلیث کے ماننے والے ہیں، کوئی اور وجہ نہیں. بہت شکریہ بھائی حسین، آپ نے ان باتوں کو بڑی تفصیل سے بتایا ہے. اس کے ساتھ ایک ملتا جلتا سوال ہے جو ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت زیادہ، اگر آپ یوٹیوب دیکھیں یا ان کی جو DVD ہیں دیکھیں تو وہاں پر یہ سوال ملتا ہے، اور وہ میں اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی مسیحی بائبل میں سے ایک آیت مجھے بتا دے جہاں پر یسوع المسیح نے فرمایا ہو کہ میں خداوند ہوں. تو آپ سے میں یہ سوال پوچھنا چاہوں گا کہ جو بہت سے لوگ سننے والے ہیں وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر کوئی مجھے ایک آیت دکھا دے تو میں مسیحیت کو قبول کر لوں گا. تو آپ اس پر کیسے کیا تاثرات ہوں گے آپ کے، کیا جواب دینا چاہیں گے؟ خدا کے کلام میں بھائی ڈینیل ڈاکٹر ڈینیل صاحب، خدا کے کلام میں سبھی کچھ واضح طور پر دیا ہوا ہے. خداوند یسوع مسیح نے کئی بار یہ فرمایا ہے کہ وہ خدا باپ کے ساتھ ایک ہیں. کوئی فرق نہیں ہے ان کے بیچ اور خدا کے بیچ میں. سب سے پہلے میں یوحنا کی انجیل 8 باب اور اس کے 58 آیت پہ جاتا ہوں. یہاں پر خداوند یسوع مسیح جو یہودی فریسی لوگ تھے، ملا صاحبان جو تھے، ان سے باتیں کرتے ہیں، اور پھر خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ آپ لوگوں کا جسے آپ باپ کہتے ہیں ابراہیم، اس نے میرے دن دیکھے اور خوش ہوئے. جی بالکل، یہاں پر دیکھے خوش ہوئے. تو میرا سوال یہ ہے کہ ایک بندہ جس کی عمر ابھی 30 سال کے لگ بھگ ہے، وہ فرماتے ہیں ابراہیم یعنی 2000 سال اس وقت سے پہلے اور 4000 آج کی تاریخ سے پہلے ابراہیم دنیا میں تھے. خداوند یسوع مسیح جب دنیا میں آئے اس وقت سے 2000 سال پرے ابراہیم جیتے تھے. تو خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ ابراہیم نے میرا دن دیکھا اور وہ خوش ہوئے. کیسے ابراہیم نے جو انسان خاکی تھے ہماری مانند، وہ بھی گنہگار تھے، اس نے کیسے خداوند یسوع مسیح کے دن کو دیکھے؟ اس لیے کہ جو ابراہیم کے پاس گئے اور ان سے باتیں کی وہ خود خداوند یسوع مسیح ہی تھے. تبھی ابراہیم نے اس کے دن دیکھے. اور پھر یہی نہیں، 58 آیت میں یوں پڑھتے، یسوع نے ان سے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ پیشتر اس سے کہ ابراہیم پیدا ہوا میں کیا ہوں. اس نے یہ نہیں کہا کہ میں تھا، اس نے یہ کہا میں ہوں. میں ہوں سے مراد ہے کہ حاضر میں، جبکہ ابراہیم جو ہے وہ 2000 سال پہلے، اس سے پہلے کہ ابراہیم پیدا ہوا، میں ہوں، میں تھا نہیں، میں ہوں. کیونکہ میں ہوں وہ حیا عبرانی زبان سے جسے ہم حیات بھی کہتے ہیں، خدا حی بھی کہتے ہیں، یعنی زندگی. حی سے مراد ہے زندگی. میں ہوں وہ اپنا حقیقی نام لیتا ہے جو 3 باب خروج میں اور 14 آیت میں دیا ہوا ہے، جب خداوند خالق و مالک کائنات موسیٰ سے تکلم فرماتے ہیں کہ تو جا لوگوں کو یہ بتا کہ میں نے تجھے بھیجا ہے. تو وہاں پر موسیٰ فرماتے ہیں کہ میں کیا کہوں، کس نام سے آپ کو وہاں پر پکاروں؟ تو خداوند فرماتے ہیں کہ جا ان سے کہا میں جو ہوں سو ہوں نے تجھے بھیجا ہے. تو خداوند یسوع مسیح یہاں پر وہی نام لے کر کہتا ہے، اس سے بیشتر کہ ابراہیم نے جنا ہو، پیدا ہوا ہو، میں ہوں. کیوں؟ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ 59 آیت میں پس انہوں نے اسے مارنے کو پتھر اٹھائے مگر یسوع چھپ کر ہیکل سے نکل گئے. یہ لوگ پتھر اٹھا کر یسوع کو مارنے کیوں نکل گئے؟
اس لیے کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں وہی خدائے ہے ہوں جس نے موسیٰ سے بات کی، جس نے ابراہیم سے بات کی۔ جی ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں بالکل، حسین بھائی، اگر اجازت ہو بالکل، تو کال لے بالکل۔ لیں جناب۔ جی لائیو شو فضل ربی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، کون صاحب یا صاحبہ اور کہاں سے؟ ڈاکٹر صاحب یوسف بات کر رہا ہوں کراچی سے، کیسے ہیں آپ؟ جی یوسف بھائی خوش آمدید، ہم ٹھیک ہیں۔ حسین بھائی ہمارے ساتھ ہیں، آپ کا کوئی سوال کومنٹس ہو پوچھنا چاہیے، آپ کا وقت ہے۔ ہاں جی بہت شکریہ بردر حسین، حال شما چطورس؟ حال شما چطورس بھائی صاحب؟ مجھے نہیں سمجھ آئی کیا ہے۔ آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی، میں چاہتا ہوں کہ سنوں بھائی صاحب۔ ہاں جی دوبارہ آواز، اب میری آواز صاف آئی آپ کو؟ بالکل بالکل بالکل۔ ابھی ڈاکٹر صاحب آپ تھوڑی دیر پہلے تذکرہ کر رہے تھے کہ کسی نے یہ کہا کہ مسیح اگر کوئی ایک آیت ہمیں بتا دیں مسیح کے بارے میں کہ مسیح خدا ہیں تو میں مسیحیت کو قبول کر لوں گا۔ بالکل۔ تو آپ لوگوں میں سے شاید کچھ لوگوں کو وہ زمانہ یاد ہو جب کوئین الزبتھ پاکستان آئی تھی۔ تو جب وہ پاکستان آئی تھی تو جب وہ واک کر رہی تھی اسلام آباد میں تو ضیاء صاحب ان کے ساتھ تھے اور لوگ بہت تالیاں بجا رہے تھے اور شور مچا رہے تھے، لیکن اس پورے واقعے میں کوئین نے اتر کے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں کوئین آف انگلینڈ ہوں۔ اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ اس کی شان، اس کی عظمت، اس کے انداز سے لگ رہا تھا کہ وہ کوئین ہے۔ اگر وہ کہتی کہ میں کوئین آف انگلینڈ ہوں تو یہ توہین تھی۔ اس لیے مسیح نے اپنے آپ کو یہ نہیں کہا کہ میں خدا ہوں، کیونکہ آپ مسیح کے کردار کو دیکھ لیں، اس کی شان کو دیکھ لیں، اس کی عظمت کو دیکھ لیں، وہ گناہوں کو معاف کرتا ہے دیکھ لیں، مردوں کو زندہ کرتا ہے دیکھ لیں، یہ ساری صرف اس کے خدا ہونے کی ہیں۔ اگر وہ کہتا میں خدا ہوں تو یہ اس کی توہین ہوتی ہے اگر وہ اپنے منہ سے یہ لفظ کہتا تو۔ بھائی اجازت، آپ کی اجازت سے یوسف بھائی، آپ کی اجازت سے، اگر کوئین انگلینڈ یعنی ملکہ الزبتھ نے یہ نہیں کہا کہ میں انگلستان کا کوئین ہوں یا میں وہاں کی سب سے بڑی شخصیت ہوں، یہ انسانی طرز سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اس کی بے عزتی ہوتی، مگر خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہم یہ واضح طور پر دیکھتے ہیں کہ اس نے واضح کہا کہ اس سے بیشتر کے ابراہیم نے جنا ہو میں ہوں، یہ واضح ہے، مگر اس نے یہ نہیں کہا کہ میں خدا ہوں، مگر میں ہوں کا جو کلمہ ہے وہی ہے۔ جی ایسا ہے یوسف بھائی، اس پر ہم بات جاری رکھیں گے، میں پوچھوں گا حسین بھائی سے۔ ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، اگر آپ یوسف بھائی اجازت دیں تو ان کی کال لے لوں میں؟ جی بالکل لیجیے گا۔ تھینک یو بردر، خداوند آپ کو برکت دے۔ جی آپ لائیو شو فضل ربی میں کون صاحب یا صاحبہ کہاں سے؟ آپ کا وقت ہے۔ ڈاکٹر ڈینیل انکل، میں اشیا خان پاکستان سے بات کر رہی ہوں، اور گڈ ایوننگ حسین انکل۔ اور میں آپ کا پروگرام زندگی کا کلام بہت شوق سے دیکھتی ہوں، ہمارے سب فیملی ممبرس دیکھتے ہیں اور ہم سب بہت خوش ہوتے ہیں کہ آپ کتنی بہادری، کتنی دلیری سے اپنا خدا کے کلام کو پوری دنیا تک پہنچا رہے ہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آپ کی ٹیم کو برکت دے، اس پروگرام کو برکت دے۔ اور میں بس یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں اور ابھی میرا رزلٹ آیا ہے، اور میں اپنے کلاس میں بھی اور اپنے کالج میں، میں اور میری بہن واحد کرسچن ہے، اور ہم دونوں نے کافی اچھے مارکس لے کر اپنے ٹیچرز کا بھی اور اپنے خاص طور پر مسیح کا اور اپنے پیرنٹس کا نام روشن کیا۔ تو میں یہ بات سب سے شیئر کرنا چاہتی تھی، اور خاص طور پر ڈاکٹر ڈینیل انکل سے، کیونکہ انہوں نے میرے لیے اسپیشل دعا کی تھی، تو میں ان کا سب سے زیادہ تھینکس کرتی ہوں کہ ان کی دعاؤں اور میرے پیرنٹس کی اور خدا کی مدد کی وجہ سے یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ تھینک یو سو مچ۔ آپ لوگ اس طرح ہمارے لیے، ہمیں اسی طرح ہیلپ کرتے رہیں اور اسی طرح کلام کو پھیلاتے رہیں، تاکہ ہم جو اس ملک میں رہتے ہوئے ہم جواب نہیں دے سکتے ہیں تو ہمیں ہر اس کوشچن کا جواب اچھی طرح سے دے سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔ آپ سب کو برکت دے، اور ہمارے لیے خاص طور پہ دعا کریں جو اس ملک میں مسیحی رہتے ہیں، کیونکہ آج کل کے حالات جیسے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، کتنے
ٹینسڈ ہیں اور ہم لوگ بھی کافی پریشان ہوتے ہیں، تو پلیز آپ ہم لوگوں کے لیے اور پاکستان کے لیے ضرور دعا کریں. تھینک یو سو مچ. بیٹا بہت شکریہ آپ نے کال کیا، آپ نے اچھے نمبر لیے، ہم خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید اور دعا یہ ہے کہ خداوند آپ کو اور بہت زیادہ کامیابیاں عطا فرمائے. ہماری یہ دعا پاکستان میں بسنے والے تمام انسانوں کے لیے ہے کہ خداوند کی مہربانی سب پر رہے اور وہاں پر امن ہو، سلامتی ہو، بھائی چارہ ہو، یہ ہماری دعا ہے. ابھی ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں، تو میں اگر حسین بھائی اجازت ہو تو میں چاہتا تھا کہ کچھ اور 14 آیت سے پڑھوں، مگر آپ کال لے لیں. جی، لائیو شو فضل ربی میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کون صاحب یا صاحبہ اور کہاں سے؟ ڈاکٹر صاحب جنید بات کر رہا ہوں کراچی سے. کیسے ہیں آپ؟ جنید بھائی بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، آپ کا بہت شکریہ، خوش آمدید. حسین بھائی بھی میرے ساتھ ہیں، تو آپ ضرور، آپ کا وقت ہے، جو کچھ بھی آپ کہنا چاہیں، شیئر کرنا چاہیں. ویلکم کہنا چاہتے ہیں حسین بھائی کو اپنی کمیونٹی میں، اور ایک چھوٹی سی بات میسج آپ کے پروگرام کے توسط سے پہنچانا چاہ رہے تھے کہ جو لاجیکلی بات یہ ہے کہ انسانی ذہن نے کبھی بھی ایسی چیز تخلیق نہیں کی جسے بیان کرنے میں اس کو تکلیف ہو، جسے وہ بیان نہ کر سکے. تو ٹرینیٹی اگر ہماری اپنی تخلیق ہوتی تو ہم اس کو بیان کر سکتے. یہ ایک مسٹری ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے بیان نہ کرنا. اگر ہم سینٹ اگسٹین کو کوٹ کرتے ہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بیان نہ کرنے سے ہم سمپلی خدا کی جو عظمت ہے اس کو ظاہر کرتے ہیں. ہم خدا کو مکمل طور پر اگر بیان کر دیں تو خدا نہیں ہوتا، یا پھر ہم خدا بن جاتے ہیں. تو یہ جو ذاکر نائک صاحب جیسے لوگ ہیں، ان کا جو علم ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اپنی فیلڈ چھوڑ کر چھٹی پاس ایک احمد زکات کو فالو کر رہے ہیں. جنید بھائی آپ کی بات ہم تک پہنچ گئی، بہت شکریہ. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں، یوسف غلام صاحب ہیں، ان کی کال لیں گے. بہت شکریہ جنید بھائی، بات کرتے ہیں ہم. اور میں یوسف صاحب ہمارے ساتھ ہیں، یوسف غلام. ہم آپ کو لائیو شو فضل ربی میں خوش آمدید کہتے ہیں. کیسے ہیں آپ؟ میں خدا کا شکر ہے. ڈاکٹر ڈینیل صاحب اور حسین صاحب سے سر، میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں، بہت اچھا پروگرام ہے، اور میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ایسے پروگرام اور کریں تاکہ جو بہت سارے ہمارے جو مسلم بھائی سوال جو آپ کرتے ہیں. جی بہت شکریہ. میں نے اسی لیے بھائی حسین کو زحمت دی، اور یہ ان کا بڑا پن ہے، انہوں نے محبت سے ہماری دعوت کو قبول کیا. تو ہم یہ سلسلہ، ہماری کوشش ہوگی وقتاً فوقتاً جیسے وقت ملے، میں جب بھی ان کے پاس وقت ہو، بہت مصروف رہتے ہیں اور دیگر مہمان بھی ہیں، تو میں ضرور ان سے درخواست کروں گا، اور ہم یہ سلسلہ سوالات اور جوابات کا جاری رکھیں گے. آپ کا بہت شکریہ. کوئی اور بات کرنا چاہیں تو ضرور کیجیے، آپ کا وقت. نہیں، تھینک یو ویری مچ. یہی سر میں آپ لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں. تھینک یو، گاڈ بلیس یو سر. تھینک یو جی. خداوند آپ کو بھی بہت برکت دے. ہمارے پاس حسین بھائی تھوڑا سا وقت بچا ہے، اور میں چاہوں گا کہ آپ اس پر ضرور اپنی بات ختم کیجیے. جو جنید صاحب ہیں پہلے کالر، اس سے پہلے کالر، میں ان سے بالکل متفق ہوں کہ، اور پروگرام شروع ہونے کے وقت میں نے کہا تھا کہ کوئی بھی انسان، کوئی بھی فلسفہ دان، کوئی بھی مذہب یا دین یا حکمت انسانی نہیں جو خدا کے ذات کو بطور کل سمجھ سکے. اور بالکل آپ نے درست فرمایا کہ ہمیں کوئی دلیل ہی نہیں دینی چاہیے. خدا خدا ہے، چاہے آپ مانے نہ مانے. خدا کا مقدس کلام اس کا مقدس کلام ہے، چاہے کوئی مانے نہ مانے. خدا اٹل ہے، اس کے کلام اٹل ہیں. مگر خدا کے کلام میں ہم یوں بھی پڑھتے ہیں، پہلا پطرس 3 باب اور اس کے 15ویں آیت میں ہم یوں پڑھتے ہیں. بھائی جنید صاحب آپ اس پر غور کریں، اور یہ خدا کا حکم ہے ہمارے لیے. خدا کا، یہ ہمارا کوئی یہ نہیں کہ بھائی ہم اس کو جواب دیں نہ دیں، بلکہ خداوند نے ہمیں حکم فرمایا ہے کہ ہم ان چیزوں کی جواب دیں. 15 آیت، بلکہ مسیح کو خداوند جان کر اپنے دلوں میں مقدس سمجھو، اور جو کوئی، یہاں پر جو کوئی مسلمان ہو، یہودی ہو، مسیحی ہو، ہندو ہو، یا پھر ایتھیسٹ ہوں جو خدا سے انکار کرتے ہیں، جو کوئی تم سے تمہارے امید، یعنی ہمارے مسیحی ایمان، تمہاری امید کی وجہ دریافت کرے، اس کو جواب دینے کے لیے ہر وقت مستعد رہو، مگر حلم اور خوف کے ساتھ، اور نیت بھی نیک رکھو، تاکہ جن باتوں میں تمہاری بدگوئی یہاں تک ہوتی ہے
उन्हीं में वो लोग शर्मिंदा हों जो तुम्हारे मसीही नेक चाल चलन पर लान तान करते हैं। तो यहाँ पर खुदावंद का कलाम जुनैद भाई हमें देता है कि हमारे लिए हुक्म है, अगर कोई हमसे पूछता है, क्योंकि हमसे हमेशा लोग पूछते हैं, मुसलमान लोग हमेशा हमसे सवाल करते हैं कि भाई ये तस्लीस क्या है। एक और कॉलर है, जल्दी से ले लेंगे, वक्त हमारे पास कम है। तो मैं जी खुश आमदीद, लाइव शो फजल रबी में खुश आमदीद कहते हैं। कौन साहिब या साहिबा और कहाँ से हमारे पास? बिल्कुल थोड़ा सा वक्त है तो मुख्तसर बता दीजिए जल्दी से। जी डॉक्टर साहब, मैं यूसुफ बात कर रहा हूँ। मेरा बस एक सवाल मैंने पेश करनी थी भाई हुसैन की खिदमत में भी और आपकी खिदमत में हमारे सारे नाजरीन की। वो ये है कि कुरान शरीफ की सूरह मरियम की आयत 72 और 73 में यूँ लिखा है कि ये बात परवरदिगार पर वाजिब हो चुकी है कि तुम में से हर इंसान दोज़ख में वाजिब, फिर हम मुत्तकीन को दोज़ख गारा देंगे और जालिमों को घुटनों उसमें पड़ने रहने देंगे। ये वो आयत है जिसकी वजह से सुल्तान मोहम्मद पॉल साहब इस्लाम तर्क कर दिया था और मसीहत कबूल की थी और उन्होंने साबित किया था कि इस्लाम को में निजात नहीं। तो मेरे भाई हुसैन इससे इत्तेफाक करेंगे। जी आपसे पूछ, मुझे तो कोई समझ नहीं आया। मुझे भी इतना समझ में नहीं, मगर मुझे सुल्तान मोहम्मद पॉल का नाम मेरे कानों तक पहुंचा। आप शायद सुल्तान मोहम्मद पॉल जो अफगानिस्तान के बाशिंदे थे, आज से बहुत बरसों पहले उन्होंने, जो वो खुद आलिम दीन थे, उन्होंने दीन इस्लाम के बारे में बहुत तहकीकात की हुई थी, मगर उसने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दिया और वो मसीह के पैरो बने। तो शायद आप उसके बारे में सवाल करते हैं, अगर मेरी दुरुस्त समझ हो तो मैं ये बताना चाहता हूँ भाई बहनों के लिए और अपने दोस्तों के लिए जहाँ भी हों, और अगर आप उर्दू हिंदी समझते हो, तो ये है कि जिस तरह उसने उम्क में जाकर, मजहबी फ़लसफ़ी उम्क में जाकर, फिर उसने किताब मुक़द्दस को इसलिए पढ़ा ताकि उसमें इग़लात पाकर मसीहियों पर हमला करे, मगर हुआ यूं कि खुदावन ने उसे अपने जलाल के लिए गिरफ्तार किया। और इसी वजह से तो हम कहते हैं कि अपने मुसलमान बहन भाइयों और दोस्तों से कि एक बार आप खुदा के कलाम को तहे दिल से पढ़ें और यकीनी है कि खुदावन आपसे बातचीत जरूर करेंगे। एक बार पढ़ें। बहुत शुक्रिया हुसैन भाई, आपने बहुत खूबसूरती के साथ, सादगी के साथ ये बातें हमारे नाजरीन तक पहुंचा दी हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं। और जो डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं, उनके लिए मैं वर्स दे दूं तमाम मसीहों को। यूहन्ना की अंजील 13वां बाब है और उसकी 14वीं आयत से आप पढ़ सकते हैं, 15वीं आयत भी। तुम मुझसे उस्ताद और खुदावंद कहते हो और खूब कहते हो, क्योंकि मैं हूँ। खुदावंद और उस्ताद मैं हूँ, मसीह कह रहे हैं। और तुम पर भी फ़र्ज़ है कि एक दूसरे के पाँव धोवो। तो ये आयत मैं आपको देना चाहता था। अब मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा का कि उसने हमसे ये बातें की हैं, और जब वो बातें करता है तो कलाम मुकद्दस में ये लिखा है, जब तुम उसकी आवाज को सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो। आमीन। जब तुम खुदा की आवाज को सुनो तो तुम्हारा रद्द अमल, तुम्हारा दिल जो है उसकी हालत ऐसी ना हो कि वो पत्थर की तरह हो, वो नरम जमीन की तरह होना चाहिए। उसमें कबूलियत की रूह आपके अंदर होनी चाहिए। चूंकि ये किसी इंसान का नहीं, ये खुदा का कलाम है, और ये बांध बांध और गूदे गूदे आपकी सारी शख्सियत में से होकर गुजरता, और जो इसको कबूल करने के लिए तैयार होते उनकी जिंदगियों में रूहानी इनकलाब बर्पा कर देता है। इसलिए कलाम ये कहता है, जब तुम उसकी आवाज को सुनो तो तुम्हारा रद्द अमल ये होना चाहिए, ऐ खुदा तूने मेरे साथ कलाम किया है, मैं हाजिर हूं, मुझे बदल दे, तू मेरा खालिक है, मैं तेरा बंदा हूं, मैं तेरे कलाम के मुताबिक चलना चाहता हूं, मेरी मदद फरमा। नेक्स्ट वीक लाइव शो में फिर हाजिर होंगे। इजाजत चाहते हैं। आपका होस्ट डॉक्टर डैनियल। खुदावंद की सलामती आप सबके साथ रहे। बहुत शुक्रिया।